अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद है। नाज़रीन, आज पनामा गेट का मुकम्मल तौर पर ड्रॉप सीन हो गया है और नवाज़ शरीफ जो है उनके दोनों साहबजादे उनको अदालत ने बरी कर दिया है। और उसके साथ साथ इमरान ख़ान का जो केस है उसमें भी आज एक अहम पेशरफ्त हुई और जो उसमें इमरान ख़ान साहब के वकील थे उन्होंने कहा कि ये इंक्वायरी जो है वो पहले शुरू हुई और जो वज़ारत दाखिला की शिकायत थी वो बाद में FIA के दफ्तर में पहुंची। इसके साथ साथ आज हमने बैरिस्टर गौहर अली ख़ान जो कि चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनसे पूछा कि ये एक व्लॉगर है, वो हर रोज़ रात को 8 बजे 9 बजे इमरान ख़ान को जो है वो जेल से रिहा करते हैं और आपकी गाड़ी जो है उसमें उनको घर पहुंचा देते हैं। इसका उन्होंने क्या जवाब दिया, इसकी आपको तफसीलात बताते हैं। लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, आज जो हसन और हुसैन नवाज़ हैं, ये दोनों साहबजादे हैं नवाज़ शरीफ के, साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के। उनकी जो बहन है वो आजकल वज़ीर आला है पंजाब की। ये दोनों जो हैं ये 3 करप्शन रेफरेंसेस जो हैं उसमें मतलूब थे और ये एब्सकॉन्डर थे, लेकिन ये गुज़िश्ता हफ़्ते ही जो है ये वतन वापस आए और उन्होंने आने से पहले दरख्वास्त दी थी एहतसाब अदालत को कि इनको अरेस्ट ना किया जाए, ये सरेंडर करना चाहते हैं अदालत के सामने, इनके जो दायमी वारंट इशू हुए थे वो मुअत्तल किए जाएं। अदालत ने जो है वो इनकी दरख्वास्त कबूल की और इनको इजाज़त दे दी कि ये वतन वापस आएँ और आकर अदालत में सरेंडर करें और रोक दिया नैब को, पुलिस को, दीगर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ जो हैं उनको कि इनको गिरफ़्तार ना किया जाए। हसन हुसैन नवाज़ जो हैं वो एक दिन अदालत में पेश हुए थे, उसके बाद जो है उनको एग्जम्पशन मिल गई, हाज़िरी से इस्तिस्ना मिल गया और उन्होंने अपना प्लीडर जो है मुकर्रर कर दिया, यानी कि उन्होंने एक शख्स को मुकर्रर कर दिया जो कि उनकी गैर मौजूदगी में उनको अदालत में रिप्रेजेंट करेगा। इस केस में जो है वो हसन और हुसैन नवाज़ के जो वकील हैं मिसबाहुल हसन काजी, उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की थी और उस दरख्वास्त में ये कहा गया था कि इनके ख़िलाफ़ जो शवाहिद हैं वो नाकाफ़ी हैं और जो इनके साथ जो प्रिंसिपल एक्यूज़ थे वो मियाँ नवाज़ शरीफ थे वो बरी हो चुके हैं। को एक्यूज़ जो थी मरियम नवाज़ और साथ में रिटायर्ड कैप्टन सफदर वो भी बरी हो चुके हैं और नैब ने जो है उनकी बरियत को चैलेंज भी नहीं किया। इस वजह से इनका जो है वो इनको भी एक्विट कर दिया जाए। वैसे अमूमन ये भी होता है कि जब बाहर से इस तरह से आते हैं लोग किसी मुल्क जो है केस में वो मतलूब होते हैं तो फिर उनका रीट्रायल होता है, लेकिन इसमें जो बरियत की दरख्वास्त थी उसमें सबसे अहम चीज़ ये थी कि जो नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो है उसने उसकी मुखालफत नहीं की बरियत की इनकी और फिर अदालत ने जो है वो इनको बरी कर दिया। और जो दूसरा केस है जिस पर हम बात कर रहे थे कि इमरान ख़ान साहब का, उसमें आज जो है वो फिर आर्गूमेंट्स चलते रहे बैरिस्टर सलमान सफदर के। इमरान ख़ान जो हैं उनके जो सज़ाएं हैं 2 मुकदमात में सज़ाएं थी, एक जो साइफ़र केस था और दूसरा तोशाखाना रेफरेंस था। एक मज़ीद भी सज़ा है वो ट्रायल कोर्ट की 3-4 साल की है, उसमें उनको इमरान ख़ान जो है अभी तक उनकी वो सज़ा तो मुअत्तल हो चुकी है लेकिन अपील चल रही है। और दूसरा एक इद्दत का केस है जिसमें उनकी को सज़ा हुई है, वो भी मामला जो है वो भी ज़ेर इल्तवा है। ये जो 2 मुकदमात हैं इनमें बज़ाहिर ये लग रहा है कि इमरान ख़ान का जो है केस मज़बूत है और जो सज़ा उनको हुई है वो ज़्यादा देर बरकरार नहीं रह सकती और इस बात का भी इम्कान है कि आइंदा हफ्ते तक कम से कम ये साइफ़र या तोशाखाना इनमें से एक केस का जो है वो फ़ैसला आ जाएगा। और जिस तरह से चीज़ें चल रही हैं तो लगता यही है कि जो सज़ा है वो ख़त्म हो जाएगी, लेकिन इमरान ख़ान बाहर आएंगे या नहीं आएंगे ये एक $1 मिलियन क्वेश्चन है। इमरान ख़ान ख़ुद इस बात पर जो है वो ख़दशा ज़ाहिर कर रहे हैं कि उनको एक नए केस में जो है सज़ा दिलवा दी जाएगी और वो जेल में ही रहेंगे। आज जो इसकी हेयरिंग हुई है उसमें बैरिस्टर सलमान सफदर जो हैं उन्होंने कुछ बड़ी इंकशाफात की है। उन्होंने कहा कि 12 अक्टूबर को जो है वो कंप्लेंट फ़ाइल की थी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने। उस वक्त सेक्रेटरी इंटीरियर जो थे यूसुफ नसीम खोखर, उन्होंने जो है वो
کمپلینٹ جو ہے وہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی سیکشن 33 کے تحت جو ہے وہ اسلام آباد وہ فیڈرل انویسٹیگیشن کا جو اسلام آباد آفس ہیڈ کوارٹر ہے وہاں پر جو ہے وہ داخل کی، لیکن انہوں نے کہا کہ اس کیس کے جو انویسٹیگیشن آفیسر ہیں انہوں نے اپنے بیان میں یہ کہا ہے کہ جو انکوائری ہے اس کی سائفر کیس کی وہ سٹارٹ ہو گئی تھی 5 اکتوبر کو۔ انہوں نے کہا کہ 5 اکتوبر کو اگر انکوائری سٹارٹ ہوئی ہے تو 7 دن کے بعد جو ہے وہ کمپلینٹ کیسے فائل ہو گئی، اور یہ دلائل دینے کا ان کا مقصد یہ تھا کہ جو اس کی جو بنیاد ہے سائفر کیس کی وہ کھوکھلی ہے، اور ویسے تو ان کا یہ خیال تھا کہ اگر میں یہ کہوں گا تو دھڑام سے پورا کیس زمین پر آ کر گرے گا، لیکن عدالت نے ان سے یہ کہا کہ آپ ایف آئی اے کا قانون دیکھیں اور ہمیں بتائیں کہ ایف آئی اے کے کیا پروسیجر ہوتا ہے، کیا وہ خود انکوائری انیشیٹ نہیں کر سکتے، اور یہ جو انکوائری آتی ہے اس کا اور جو پہلے سے آن گوئنگ انکوائری ہوتی ہے ان کا کیا کنیکشن ہوتا ہے، ان سے جو ہے وہ کچھ ڈاکومنٹری ایویڈنس جو ہے وہ مانگے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے یہ کہا سلمان صفدر نے، انہوں نے کہا کہ جو یہ ٹرائل تھا وہ رات گئے تک چلتا رہا، بڑی جلد بازی میں جو ہے عجلت میں جو ہے اس کا فیصلہ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے جو وکیل تھے عمران خان کے ان کے دانت میں درد تھا، انہوں نے چھٹی کی، انہوں نے درخواست دی کہ میں جو ہے وہ نہیں پیش ہو سکتا، ایڈجرن کیا جائے۔ تو اگلے روز جو ہے وہ جو جج صاحب ہیں انہوں نے 2 پروسیکیوٹر جو ہے وہ اپوائنٹ کر دیے، اور وہ انہوں نے ایک ہی دن میں 25 گواہوں پہ جرح جو ہے وہ مکمل کر لی۔ اور انہوں نے اس میں یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو پروسیس تھا یہ کس طرح سے انیشیٹ کیا گیا کہ جج صاحب جو ہے انہوں نے ایک ای میل کی اور ایڈوکیٹ جنرل کو کہا کہ مجھے واٹس ایپ کریں یا ای میل کے ذریعے لسٹیں بھیجیں وکیلوں کی، اور فوری طور پر جو ہے وہ لسٹیں جو ہے وہ بھجوا دی گئیں، اور انہوں نے اس بات کا خدشہ ظاہر کیا کہ یہ دونوں جو ہیں وہ ملے ہوئے تھے اور یہ پہلے سے ہی لسٹیں جو ہے وہ تیار ہوئی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ جو یہ سائفر کیس کا جب وہاں پر یہ جرح ہو رہی تھی اور وہ جو جرح تھے وہ سرکاری وکلا کر رہے تھے، یہ آرڈر جو ہے یہ بھی ہمیں بعد میں ملا تاکہ ہم اس کو چیلنج نہ کر سکیں، اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو بدنیتی ہے یہ اس بات سے واضح ہوتی ہے سرکار کی۔ جو ججز ہیں انہوں نے بھی جو ہے مختلف سوالات کیے، انہوں نے یہ کہا کہ آپ ہمیں وہ آرڈر جو ہے وہ پڑھ کر سنائیں جس آرڈر میں جو ہے وہ اسپیشل پروسیکیوٹر جو ہے وہ تعینات ہوئے۔ جب وہ آرڈر پڑھ کر سنایا گیا تو اس میں جو جج صاحب ہیں انہوں نے ایک کوئی جسٹیفیکیشن دینے کی کوشش کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو 2 وٹنسز ہیں وہ باہر سے آتے ہیں، وہ پاکستان کی ایمبیسیوں میں باہر تعینات ہیں، ان کو بلایا جاتا ہے یہاں پہ، اور جو جن اسائنمنٹ پہ ان کو رکھا گیا وہ بڑی سینسٹیو اسائنمنٹ ہے، وہ اپنی سیٹ نہیں چھوڑ سکتے، لیکن یہ جرح کے لیے ان کو بلایا جاتا ہے اور ان پر جرح نہیں ہوتی۔ اور اس آرڈر کے اندر ہی انہوں نے لکھا کہ کتنے موقع دیے گئے جو ڈیفنس کونسل ہیں، صفائی کے وکلا ہیں ان کو کہ وہ اپنا جو ہے وہ ڈیفنس کریں، لیکن یہ تمام جو ہے اپرچونٹیز خود اویل نہیں کی گئیں اور ڈیلے کرنے کی جو ہے وہ جان بوجھ کر کوشش کی گئی۔ تو اب جو کل کے لیے یہ کیس کی سماعت گئی ہے اور ایڈوکیٹ جنرل کو جو بلایا گیا ہے، اور اس کے ساتھ جو تیسری چیز تھی کہ اب عمران خان جب جیل میں ہیں تو بہت سے جو ولاگرز ہیں، یوٹیوبرز ہیں، وہ روز اس قسم کی جو ہے وہ ایک کوئی تھم نیل ڈال دیتے ہیں کہ عمران خان رہا ہو گئے، اگرچہ آج وہ 2 مقدمات میں ان کو بری بھی کیا گیا ہے، لیکن یہ 2 مقدمات تھے، یہ بہت چھوٹے نوعیت کے مقدمات تھے۔ یہ 2022 کا جو وائلنس تھا لانگ مارچ کے دوران، یہ اس سے متعلق تھے۔ ان دونوں مقدمات میں عمران خان جو ہے ان کو بری کیا گیا ہے، لیکن جو ان کے بڑے مقدمات ہیں ان میں ابھی بریت جو ہے وہ لگتا ہے کہ آئندہ عید سے پہلے جو ہے وہ ہو جائے گی، لیکن رہائی جو ہے جیسے آپ کو بتایا وہ کوئی سامنے نظر نہیں آ رہی، کیونکہ 190 ملین پاؤنڈ کرپشن کیس میں ان کی جو ہے وہ کنوکشن اس کے جو ہے وہ چانسز بڑھتے جا رہے ہیں۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سے جو لوگ ہیں وہ اس طرح کے تھم نیل دیتے ہیں، تو ایک صحافی تھے اور انہوں نے اپنا پھر وہ یوٹیوب چینل شروع کر دیا، تو وہ روز جو ہے وہ اس قسم کے تھم نیل ڈالتے ہیں کہ عمران خان جیل سے رہا ہو گئے، لائیو مناظر دیکھیں، یہ دیکھیں وہ دیکھیں۔ تو آج بیرسٹر گور جو ہیں ان کو میں نے کہا یار بیرسٹر صاحب یہ ایک صاحب ہیں، یہ روز آپ کا یہ تھم نیل بنا کے بھیجتے ہیں، اور لکھا ہوتا ہے کہ بیرسٹر گور اپنی پراڈوں میں بٹھا کے خان صاحب کو گھر لے گئے۔ تو میں نے کہا یہ لے کے جاتے ہیں تو اس میں آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں کہ آپ کدھر لے کے جاتے ہیں خان صاحب کو روز؟
تو بیرسٹر گوہر علی خان جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ چلیں اچھی بات ہے کہ کوئی تو جو ہے وہ ان کو رہا کر رہا ہے، اور ساتھ میں ان کے عامر ڈوگر تھے، انہوں نے کہا کہ چلیں عمران خان کی وجہ سے کتنے جو یوٹیوبرز ہیں ان کے ویوز جو ہیں وہ بڑھتے جاتے ہیں اور ان کا روزگار بھی لگا ہوا ہے۔ اور اب جو ہے یہ کل پھر اس کیس کی سماعت ہوگی جو سائفر کیس ہے، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔